बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे, वही हुआ जिसका डर था। अमेरिका का तुर्की को F-35 तैयारे फरोख्त न करने का बड़ा ऐलान, मजीद पाबंदियां भी लग सकती हैं। मक्का आने वाले 10 लाख आज़मीन हज को सऊदी हुकूमत ने कौन सा बड़ा तोहफा दे दिया, बड़ी खबर आ गई। रोहिंग्या मुसलमानों पर जुल्म की पादाश में अमेरिका ने बर्मा पर बड़ी पाबंदी लगा दी। बर्मा के जर्नैल भी परेशान हो गए। तुर्की जर्मनी से हथियार खरीदने वाला बड़ा मुल्क बन गया। भारत का झूठ बेनकाब हो गया। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की अवाम और अदलिया को सुरखरू कर दिया। आलमी अदालत के फैसले पर मेजर जनरल आसिफ गफूर का रद्द-ए-अमल। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की फायरिंग, कश्मीरी नौजवान शहीद। आर्मी चीफ की वजीर आजम इमरान खान से 1-to-1 मुलाकात, अहम अमूर पर गुफ्तगू हुई। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने खबरदार किया है कि जब तक ईरान के जौहरी मिसाइल यूरोपीय ममालिक की सरजमीन पर नहीं गिरेंगे, तब तक वो नींद से बेदार नहीं होंगे। ईरान के खिलाफ बड़ी पाबंदियों का मुतालबा कर दिया। कामयाबी या नाकामी, वजीर आजम इमरान खान ने तमाम वजारतों और सरकारी अदारों से 1 साल की कारकर्दगी की रिपोर्ट तलब कर ली। शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के असासाजात मुंजमद, नैब ने अहम कदम उठा लिया। अगर कोई समझता है कि इमरान खान हड़तालों से डर जाएगा तो ये इसकी गलतफहमी होगी। इमरान खान ने बड़ा ऐलान कर दिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिएगा। और अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। खबर के पहले हिस्से में बात करते हैं रूसी मिसाइल की खरीदारी के रद्द-ए-अमल में अमेरिका ने तुर्की को F-35 स्टेल्थ तैयारे फरोख्त न करने का बड़ा ऐलान कर दिया। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका की जानिब से यह फैसला तुर्की के रूस से S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीदने पर किया गया, जबकि हकाम सख्त रद्द-ए-अमल का भी इजहार कर चुके हैं। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक व्हाइट हाउस का कहना है कि रूस के साथ डील के बाद तुर्की को स्टेल्थ तैयारे देना मुमकिन नहीं। अमरीकी हकाम ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि रूसी मिसाइलों से तुर्की में मौजूद नेटो तैयारों को निशाना बनाए जाने का खतरा है। अंकारा ने गलत, काबिल मजम्मत और मायूस कुन फैसला किया है। उधर रूसी दफाई मिसाइल निजाम S-400 के आलात की तरसील जारी है। गुज़िश्ता रोज भी 2 परवाजें मिसाइलों के हालात लेकर तुर्की के हवाई अड्डे पहुंची थी। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि दफाई निजाम के मुकम्मल तौर पर तसील में वक्त लग सकता है। मिसाइल निजाम से मुतल्लिक सामान लाने वाले परवाजों की तादाद 6 हो गई है। S-400 मिसाइल के आलात की फराहमी जुमा 12 जुलाई से शुरू हुई थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं सऊदी अरब के फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत की रोशनी में इस मरतबा जद्दा के शाह अब्दुल अजीज बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे पर उतरने वाले आज़मीन हज में सिम कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं और इन्हें इंटरनेट की मुफ्त सहूलियात मुहैया की जा रही हैं। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक सऊदी हकाम ने बताया कि हजाज किराम की खिदमत के प्रोग्राम के तहत इनमें 10 लाख सिमें तकसीम की जा रही हैं ताकि वो अपने अपने आबाई ममालिक में अपने अपने प्यारों से राब्ते में रहें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं म्यांमार की फौज ने मंसूबाबंदी के तहत रोहिंग्या मुसलमानों की नस्लकशी की और लाखों मुसलमान म्यांमार छोड़कर बांग्लादेश में पनाह लेने पर मजबूर हो गए। अब अमेरिका ने इस नस्लकशी में मुलव्वस टॉप जर्नैलों और 3 दीगर आला अफसरान पर पाबंदियां आयद कर दी हैं, जिसके बाद अब ये जर्नैल और आला अफसरान और इनके खानदान अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकते। इस पाबंदी का ऐलान करते हुए अमेरिकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने कहा कि हमारे पास काफी सबूत मौजूद हैं जिनसे साबित हुआ है कि म्यांमार फौज के टॉप जनरल रोहिंग्या मुसलमानों की नस्लकशी में मुलव्वस थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं तुर्की जर्मन असला खरीदने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन गया। तुर्की ने रवां बरस अब तक जर्मनी से 184.1 मिलियन यूरो के असले का सौदा किया। तफसीलात के मुताबिक तुर्की ने रवां बरस के पहले 4 माह के दौरान जर्मनी से 184.1
1 ملین یورو کا اسلحہ درآمد کیا۔ خیال رہے کہ سعودی عرب پر جرمن اسلحے کی خریداری پر پابندی ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق یہ بات جرمنی کی وفاقی وزرائے اقتصادیات نے ایک رکن پارلیمان کے سوال کے جواب میں بتائی۔ ان اعداد و شمار کے مطابق ترکی جرمنی سے ہتھیار خریدنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آج پاکستان کے عوام اور عدلیہ کو سرخرو کیا ہے۔ DGISPR میجر جنرل آصف غفور نے عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر کہا کہ عدالتی فیصلہ پاکستان کی جیت ہے۔ آج پوری دنیا کے سامنے بھارت کا جھوٹ بے نقاب ہو گیا۔ بھارت کی جانب سے عدالت میں 5 پوائنٹ اٹھائے گئے۔ اٹارنی جنرل پاکستان اور ان کی ٹیم نے زبردست کام کیا۔ پاکستان کی قانونی ٹیم نے عالمی عدالت میں ثبوت پیش کیے۔ عالمی عدالت نے پاکستان کے موقف کو درست قرار دیا۔ DGISPR نے کہا کہ وزارت خارجہ نے بھی اس معاملے پر بہت اچھا کام کیا۔ انہوں نے کہا کہ کلبھوشن نیوی کا افسر ہے جس پر پاکستانی موقف درست ثابت ہوا۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ بھارت کے لیے ایک اور 27 فروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی عدالت انصاف نے کلبھوشن کی بریت کی درخواست مسترد کر دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ قابض بھارتی فورسز نے مقبوضہ کشمیر کے علاقے سوپور قصبے میں فائرنگ کر کے کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق قابض بھارتی فورسز نے مقبوضہ کشمیر میں ظلم و بربریت جاری رکھتے ہوئے سوپور قصبے میں کشمیری نوجوان کو فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ کشمیری میڈیا کا کہنا ہے کہ ظالم بھارتی فوج کی جانب سے کشمیری نوجوان کی شہادت کے بعد علاقے میں غیر اعلانیہ کرفیو نافذ کر دیا گیا، جبکہ انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس بھی بند کر دی گئی۔ کشمیری میڈیا کے مطابق بھارتی فورسز نے تلاش کے بہانے خواتین بچوں کو گھروں سے نکال دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اہم ملاقات ہوئی، جس میں قومی سلامتی سمیت مختلف امور زیر غور آئے۔ پاک فوج کے پیشہ ورانہ امور پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے وزیر اعظم عمران خان سے 1 to 1 ملاقات کی، جس کے دوران ملکی سلامتی سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران دہشت گردی کے خلاف آپریشن اور سلامتی کے امور پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے خبردار کیا ہے کہ جب تک ایران کے جوہری میزائل یورپی ممالک کی سرزمین پر نہیں گریں گے تب تک وہ نیند سے بیدار نہیں ہوں گے۔ تفصیلات کے مطابق برسلز میں یورپی ممالک کے وزیر خارجہ نے ایرانی جوہری معاہدے سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ بعد ازاں یورپی ممالک کے خارجہ پالیسی کے چیف نے کہا کہ وزیر خارجہ کے نزدیک ایران نے جوہری معاہدے کے خلاف سنگین خلاف ورزی نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ وزارت خارجہ جوہری معاہدے کے آرٹیکل 36 کو نافذ العمل نہیں سمجھتے۔ وزرائے خارجہ کے بیان پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سیخ پا ہو گئے اور انہوں نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا کہ یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک شخص اپنا سر ریت میں چھپا لے اور خطرے کو نظر انداز کر دے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے تمام وزارتوں اور سرکاری اداروں سے 1 سال کی کارکردگی کی رپورٹ طلب کر لی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق تمام وزارتوں اور ڈویژنوں کو ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے کہ 1 سال کے دیے گئے ٹارگٹ اور کامیابی بارے رپورٹ مرتب کی جائے اور کامیابی کی دستاویزاتی ثبوت بھی جواب کے ساتھ اٹیچ کیے جائیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ قومی احتساب بیورو نیب نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف اور ان کے بیٹوں حمزہ شہباز اور سلمان شہباز کے اثاثہ جات عارضی طور پر منجمد کرنے بارے مختلف اداروں کے سربراہان کو خطوط لکھ دیے ہیں۔ رائے کا کہنا ہے کہ نیب کی جانب سے اثاثہ جات کو عارضی طور پر منجمد کرنے اور کسی کو بھی منتقل نہ کرنے بارے خطوط لکھے گئے ہیں۔ شہباز شریف اور خاندان کے خلاف نیب لاہور کے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں یہ قدم اٹھایا گیا ہے۔
خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ باہر ممالک میری جائیدادیں اور کاروبار نہیں، میرا جینا مرنا پاکستان میں ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ہڑتالوں سے ڈر کر پیچھے ہٹ جاؤں گا تو وہ سمجھ لے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور میرا پیچھے ہٹنے کا مطلب ملک کے ساتھ غداری ہوگا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔